تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری سامنے گرامی قدر ماشاءاللہ ہمارے درمیان آل نبی اولاد علی پیر سید بابا جلال شاہ صاحب گیلانی آپ تشریف لائے ہیں میں دل کی عطا گرائیوں کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ایک بار اپنے سیدھے ہاتھ کو اٹھا کے مل کے بول درہا سخی دم میرا لال پاک بہاول شیر قلم بیٹھو بیٹھو درہا بڑی مہربانی تشریف رکھو اللہ پاک سلامت رکھے دونوں بڑی مہربانی سعید بھائی ماشاءاللہ کی پڑھے ہیں تسی بڑا خوبصورت تسی ماشاءاللہ اپنی نوکری پیش کیتی بڑی خوبصورت حاضری پیش کیتی اللہ رب العزت میرے ویر دی عمر علم عمل دے وچ مزید برکتہ تا فرمائے ماشاءاللہ سیدزادے سٹیج دی زینت بن چکے نے اور تسی انہاں دا خوبصورت اور روشن چہرہ تک رہے ہو اور مل کے کہنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بابا جی کوئی ناد خان ہے مصطفیٰ بھائی بچوں چپ کرو یار بیٹھو نیچے چپ کرو کوئی ناد خان ہے نقیب آنا ہے خطیب آنا ہے تو گل کر دے جی آکھو سبحان اللہ ایویں گل ہے نا وہ آندا آکھو سبحان اللہ کوئی بندہ تہاڈے کولوں مجمع دے وچوں اٹھے اور پوچھے میرے کولوں کہ یار تینوں کی ہے اے بچو کوئی بندہ ایک مجمع چ اٹھے میرے کول آوے شاہ جی پوچھے کہ یار کی گل ہے جڑا بندہ آندا آکھو سبحان اللہ آکھو سبحان اللہ ایندے وچ گل کی ہے آ تینوں میں دساں گل کی ہے رب آپ بھی پاکے انہاں نام بھی پاکے مصطفیٰ بھائی بھائیو بید اللہ صاحب جس جگہ تے ذکر ہوئے او جگہ بھی پاکے تے جیڑا بندہ انہاں نام لوے او بندہ بھی پاکے تے کسے ناپاک بندے تے زبان تے رب اپنا پاک نام آمن بھی نیجے دینا جڑا بندہ کہے نا کہ میں سبحان اللہ نہیں آندا او چلیا تیری کی مجال ہے تو نہ آکھے سوچ غلطی کیڑی ہوئی کہ رب اپنا پاک نام تیری زبان وچوں لینا ہی پسند نہیں فرما رہا اے میں کیونکہ چہرے تکے نے اینو اوتے کرو جتے پہلے سی بڑی مہربانی میں چہرے تکے نے ایک ہے میرا ویر بیٹھا ہے اے بیٹھا ہے اے دو تین دوست بیٹھے نے انہی کو محبت نال سن رہے نے انہی کو محبت نال سن رہے نے اللہ پاک تہاڈیاں جوانیاں نو سلامت رکھے اگر جیڑی بھی پریشانی ہے کس قسم دی بھی ہے میں چولی چکتے دعا دے رہا کہ مولا پریشانیاں دور کر دے اور ایک پیچھے بابا جی بیٹھے نے کھڑے نے بلکہ او سب تو پیچھے بابا جی کھڑے نے تہانوں نظر نہیں آنے جدوں لائٹ وجے گی تک لیا جے او ماشاءاللہ کھڑے نے تے لیکن انی کو محبت نال سماعت کر رہے نے کیونکہ جڑا بندہ سٹیج تے بیٹھا نا اون دی جڑی نظر ہے پہلے بندے تو لگ تے آخری بندے تک ہر بندے تک ہوندی ہے سامنے گرامی قدر میں ایک بڑا خوبصورت ترین کلام سیدزادے جو ہے سٹیج کی زینت ہے اور میں آپ کے نانے کا ذکر کرنے لگا ہوں اور یہ ایسا ذکر ہے کہ جب یہ ذکر کیا جاتا ہے تو خدا کی عزت کی قسم بندہ قر سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے عادت سمجھ کے نہیں عبادت سمجھ کے احسان سمجھ کے نہیں عین ایمان سمجھ کے بولتا ہے اور کملی والے آقا کا ذکر کرتا ہے اور ہم کریں بھی کیوں نہ کیونکہ ہم گناہ گاروں کو اگر کسی کا وسیلہ ہے تو وہ میرے کملی والے آقا کا وسیلہ ہے ہم گناہ گاروں کے پاس اگر کوئی ایسی سند ہے کہ جو ہم قبر میں بھی دکھا سکے کل حشر میں بھی دکھا سکے تو وہ صرف میرے کملی والے آقا کی سند ہے یہ ایسا خوبصورت ترین کلام ہے شاعر نے بڑا خوبصورت لکھا ہے اور شاعر بڑا ہی خوبصورت یہ کلام لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے نبی لج پال دیا کیا باتا نے جڑے بندے دا میری گل دے عقیدہ ہے یقین ہے اور اس عقیدے نال بیٹھا ہے میرے ویر نے بڑی سونی نوکری پیش کی تھی اور بار بار کہا کہ اپنے ہتھاں نوں اٹھاؤ اے صرف عادت دے وچکار جڑے اگلے احباب نے اپنے ہتھاں نوں کھڑے کردے نے جڑے پیچھے بندے نے او نہیں اٹھاندے آ تینوں دساں کہ ہتھ کھڑے کیوں کرانے آ بابا جی کل قیامت کا دن ہوئے گا سورۃ یاسین دے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون کل قیامت کا دن ہوگا لوگوں کی زبانوں پر تانے ہوں گے ہمارا ہر ہر اس بول بول کر یہ گواہی دے گا
کہ مولا اس بندے نے میرے ساتھ فلا کام بھی کیا فلا کام بھی کیا فلا کام بھی کیا, میں یہ چاہتا ہوں جب یہ اس بول بول کر گواہی دے مولا فلا کام بھی کیا فلا بھی کیا فلا بھی کیا, تب یہ ہاتھ یہ بھی گواہی دے مولا ایک مرتبہ 16 اکتوبر تھی, جمعہ کا دن تھا, عشاء کے بعد پیڈ فور آر میں تیرے کملی والے آقا کا ذکر ہو رہا تھا, تب ان ہاتھوں کو بلند کر کے یہ بندہ تیرے کملی والے آقا کا ذکر کر رہا تھا, اب جس بندے کا عقیدہ اجازت ہے آخری بندہ تک دونوں ہاتھ اٹھائے ذرا, دونوں ہاتھ اٹھائے ذرا, ایک بار ہر بندہ دونوں ہاتھ اونچے کرے اور مل کے بولے ذرا میرے نبی لجپال دیا کیا بتا رہے, میرے نبی لجپال دیا کیا بتانے کیا بتانے, میرے نبی لجپال دیا کیا بتانے, میرے ویر یا تا میری گل نو رد کر, اگر رد نہیں کر سکنا تے میرے دونوں ہاتھ اونچے کر, یا تا میری گل نو رد کر, اگر نہیں کر سکنا تے ہاتھاں نو جھنڈے بنا اور سپیڈ دے نال لہرا ذرا, سپیڈ دے نال لہرا ذرا, سپیڈ دے نال لہرا ذرا, اور مل کے بول ذرا میرے نبی لجپال دیا کیا بتانے, گل پھر اتنے آ گئی, جہاں بندہ چاہتا ہے کہ رب میں قبول کرے سبحان اللہ دے ناتے, وہ بندہ ایک بار چاہے اتنے بیٹھا چاہے کھڑے چاہے اسٹیج تے بیٹھا سامنے پنڈال دے وچ ہاتھ اچے کر کے بولے ذرا سبحان اللہ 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 سبحان اللہ, گرامی قدر شاعر نے بڑا خوبصورت لکھیا, زمین بنی محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, آسمان سجا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, فرشتے بنے محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, مشرق بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, مغرب بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, شمال بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, جنوب بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, ریت بنی محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, ہوا بنی محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, پانی بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, فرشتے بنے محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, حوریں بنی محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, چاند بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, سورج بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, پہاڑ بنے محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, پانی بنا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, ستارے بنے محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, ہم سارے بنے محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, مکہ مدینہ مرنا جینا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں, مرنا جینا محمد کے لیے میں تجھ پہ آقا, چم کے تیرے نال زمین کہندی سی کہندی سی, چم کے تیرے نال زمین کہندی سی, چم کے تیرے نال زمین کہندی سی, چم کے تیرے ہاتھ اٹھا سکدے بابا جی, شاعر نے لکھا مصطفیٰ بھائی اگر میں نے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اگر میں نے کملی والے آقا کو پیدا نہ کرنا ہوتا میں ساری کائنات نو تخلیق نہ کرتا, اگر میں کملی والے آقا نو پیدا نہ کرنا ہوتا میں ساری کائنات نو تخلیق نہ کرتا, اج تو وڈیرا بنے تے بندا رہ, چودھری بنے تے بندا رہ, ٹھیکیدار بنے تے بندا رہ, لیکن میرا اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ میں کملی والے آقا کو پیدا نہ کرنا ہوتا نہ تم اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا, آ تینوں پنجابی دا جملہ دین لگیا, اگر تیرے کلیجے چ ٹھنڈ پاوے پھر ہاتھ اچے کر کے تینوں بولنا پینے, نہیں تے تیری اپنی مرضی ہے, اگر تینوں سمجھ آئے پھر ڈنڈی نہیں مارنی پھر بولنا پینے, شاہ جی شاید بڑا خوبصورت لکھیا کہ فلک خوبصورت سجایا نہ ہوندا, فلک خوبصورت
ਸਜਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਅਰਸ਼ ਕੁਰਸੀ ਨਾ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਸ਼ਬੋ ਰੋਜ਼ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਨਾ ਜਿੰਨੋ ਬਸ਼ਰਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਪਰਿੰਦਾ ਹਯਾਤੀ ਮਮਾਤੀ ਨਮੋਇਆ ਨਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਾ ਹੂਰਾਂ ਦੇ ਕਿੱਸੇ ਨਾ ਆਦਮ ਨਾ ਹਵਾ ਨਾ ਯਾਕੂਬ ਯੂਨਸ ਨਾ ਯੂਸਫ ਜ਼ਲੇਖਾ ਨਾ ਤਖਤਾਂ ਦੇ ਤਾਜਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਮਹੱਲਾਂ ਦੇ ਵਾਲੀ ਨਾ ਦਰਬਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਹਵਾ ਇਹ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਨਾ ਅਰਸ਼ੋ ਫਰਸ਼ਤੇ ਨਾ ਖਾਕੀ ਨਾ ਨੂਰੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਹੂਰੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਹੂਰੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਹੂਰੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕੀ ਜ਼ਰਾ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਤੱਕੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਰੱਬ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕ ਨੇ ਪਰ ਮਹਿਬੂਬਾ ਹੋਰ ਵੀ ਤੇਰੇ ਆਸ਼ਿਕ ਨੇ ਪਰ ਮਹਿਬੂਬਾ ਉਸ ਆਸ਼ਕ ਦਾ ਨਾਮ ਲਾਣ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਉਸ ਨਾਮ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਤੋਂ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਕਰੇ ਔਰ ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੇ ਜ਼ਰਾ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਬਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਕਿਆ ਬਾਤਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਬਾਤਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਬਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਕਿਆ ਬਾਤਾਂ ਨੇ ਕਿਆ ਬਾਤਾਂ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਭਾਈ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲਿਖਿਆ ਤਰਜਮਾਨੀ ਕੀਤੀ ਇਸ ਐਤਕਾਦ ਪੇ ਹਮ ਐਤਮਾਦ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਕੋਈ ਗੁੰਗਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੋਲੇਗਾ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣੇ ਮੁਕੱਦਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਨੇ ਬੋਲਣਾ ਕਿਹਨੇ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਲੇਕਿਨ ਜੁਮਲਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਇਸ ਐਤਕਾਦ ਪੇ ਹਮ ਐਤਮਾਦ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਇਸ ਐਤਕਾਦ ਪੇ ਹਮ ਐਤਮਾਦ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੇ ਗੁਲਾਮੋ ਕੋ ਯਾਦ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਆਪਣਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਹਮ ਜ਼ਮਾਨੇ ਸੇ ਜੁਦਾ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਹਮ ਤੋ ਮਹਿਬੂਬ ਹੀ ਮਹਿਬੂਬ ਏ ਖੁਦਾ ਰੱਖਤੇ ਤੇਰੀ ਹਾਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਜੰਨਤੀ ਤੇਰੀ ਹਾਲ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਜੰਨਤੀ ਜਵਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਸਮੇਂ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਆਓ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਕਾਰੀਏ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਮਾਇਕ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਬਿਲਾ ਤਮਹੀਦ ਹੀ ਮਹਿਮਾਨ ਸਨਾ ਖਾਨ ਦੇ ਮਾਇਕ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹਤਰਮ ਕਾਰੀ ਉਲਕੁਰਾ ਫਖਰ ਉਲਕੁਰਾ ਜ਼ੀਨਤ ਉਲਕੁਰਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਤੀਕ ਉਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਮੈਂ ਸਦਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਆਏ ਔਰ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਅਬਾ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਸਖੀ ਦਮ ਮੀਰਾ ਲਾਲ ਪਾਕ ਬਹਾਵਲ ਸ਼ੇਰ ਕਲੰਦਰ